الهی تا بود خورشید و ماهی، الهی تا بود خورشید و ماهی، چراغ چشیان را روشنایی. آج الحمدلله حضرت دیوان سید زین العابدین علی خان چشتی سجاده نشین و دیوان درگاه حضرت خواجه معین الدین چشتی اجمیر شریف سے ملاقات ہوئی. حضرت الحمدللہ اپنے نسبت جو خواجگان چشت بہت خلوص محبت سے اظہار کیا، اور یعنی خواجہ قریب نواز کا پیر مرشد عثمان آرونی، خواجہ عثمان آرونی کا پیر مرشد آج شریف زندنی کا پیر مرشد خواجہ قطب الدین مودود چشتی. حضرت بہت خلوص و ارادت و اپنے نسبت کو، یعنی خواجہ مودود چشتی، یعنی جو میں آل ہو، یعنی مجھ کو بہت زیادہ سے زیادہ، یعنی جتنے کے ہندوستان میں چشتیوں کے خانہ گاہوں میں گئے ہو، سب سے زیادہ اپنا نسبت کو پہچان اور محبت اور خلوص سے مہمان نوازی کیا. حضرت اور حضرت کا فرزند سید نصر الدین چشتی الحمدللہ ہندوستان میں تصوف میں، سلسلے چشتیہ میں اور بہت خدمت کر رہے ہیں، یعنی اس سلسلے کو دور دور تک پھیلانے کے لیے کام بہت محنت سے، دل و جان سے کام ہو رہے ہیں. الحمدللہ یعنی ہندوستان کا سب سے بڑا مدرسہ انشاءاللہ اور سلسلے چشتیہ کے ایک تعلیمی کا مرکز انشاءاللہ حضرت کا ارادہ ہے بنانے کے لیے، اور میں منحص سجادہ نشین و آل و اولاد خواجہ قطب الدین مودود چشتی، شہنشاہ چشتیان میں بہت خوش ہو، اور جائے مسرت ہے کہ الحمدللہ ہم کے بیچ میں جیسے شخصیت ہے کہ یعنی اس سلسلہ آگے بڑھانے کے لیے کام کرے. Thank you.